سجدہ کر کے اپنے آپ کو جھکا رہے ہو. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جب قصر ردو میں اللہ فرماتا ہے فطلق آدم نے ربی کلمہ کی, اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو دعا کے چند کلمہ سکھا دیے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا, ہمارا یقین اللہ معلوم کی اللہ تعالیٰ دعائیں کاٹتا نہیں ہے, رد نہیں کرتا ہے اور ہم گناہگار کی سنتا نہیں ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں یا اللہ تو ہمیں معاف فرما دے. ربنا اے ہمارے پروردگار, ربنا ظلمنا ہم نے ظلم کیا ہے انفسنا نفس پر, لم تغفر لنا یا اللہ کے رب نے معاف نہیں کیا. پھر وترحمنا اور تو نے رحم نہ کیا, ولنکونن من الخاسرین, تو اے میرے پروردگار ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں. اللہ نے دعا قبول فرمائی, اللہ نے ان کی غلطی کو معاف فرما دیا, اللہ نے دعا قبول فرما لی. اور لوگوں اس سے بدل کو جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مانگا کہا یا اللہ میں فقیر ہوں, یا اللہ تو غنی ہے مجھے عطا کر دے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کرتے ہوئے اللہ نے کھانا ہی نہیں بلکہ کھانا بنانے والی بھی دے دیا. اتنا اللہ جب جاتا تو چھپا پھاڑ دیا بے حساب. ان اللہ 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 انشاء اللہ. کیا مانتے ہو؟ روزی مانتے ہو؟ صحت مانتے ہو؟ کیا مانتے ہو؟ اللہ سے مان کے تو دیکھو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر دن ہر رات کے آخری پیر کو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ نازل ہوتا ہے, خود اللہ بندوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے آتا ہے. لیکن اس وقت ہم چین سے نہیں سو رہے ہوتے ہیں میرے ساتھیوں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جس سے مانگا قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا اصرف عني كيدهن اصب اليهن اصب الينا واكون من الجاهلين. یا اللہ مجھے جیل کی زندگی, مجھے قید کی زندگی مجھے منظور ہے کہ میں وہ کام کروں جو لوگ یہ چاہ رہے ہیں. یا اللہ اگر ان عورتوں کی چال نے مجھے نہیں بچایا, اگر آگاہ نہیں کیا تو میں تو بھی ہزارہ اٹھا لوں گا, میں تو ان کے جال جہاں سکتا چلا جاؤں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے یوسف علیہ السلام کے لیے راستہ کھول دیا, ان کو بچایا. حضرت یونس علیہ السلام کو بھی دیکھ لیتے, حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو آزاد دھمکی دے کر جا رہے ہیں. ایک کشتی سے سوار ہوتے ہیں, زیادہ بھاری ہو جانے کی وجہ سے قرآن نازل ہوتا ہے, حضرت یونس کا نام نکلتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر کے اندر چھلانگ لگانی پڑتی ہے. چھلانگ لگاتے ہیں ایک مچھلی نکل لیتی ہے. حدیث میں آتا ہے اگر یونس علیہ السلام اللہ کو مچھلی کے پیٹ میں نہ پکارتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ ہی میں ہو رہے تھے. لیکن حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں کیا بلکہ سمجھا کہ اللہ کی طاقت بہت بڑی ہے. کیا فرمایا قرآن حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کو ریکارڈ کرتا ہے مچھلی کے پیٹ میں اندھیرے میں پکارا کہ اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, کوئی حقیقی معبود نہیں الا انت سبحانک, یا اللہ تیری ذات تو پاک ہے. یا اللہ اگر ہمیں معاف نہیں کیا تو ہم خسارہ اٹھانے والے والوں میں سے ہو جائیں گے. اللہ میں قصوروار ہوں گا, اللہ میں قصوروار ہوں, انی کنت من الظالمین, یا اللہ میں قصوروار. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاستجبنا له فنجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین, ہم نے حضرت یونس علیہ السلام کو ہم نے مصیبت سے نجات دی, اس کی دعا قبول فرما لی. وكذلك ننجی المؤمنین, اور ہم اسی طرح مومنوں کو ہم نجات دیتے. حضرت یعقوب علیہ السلام کو بھی دیکھ لیجیے چلتے چلتے, یوسف کو سوتے ہوئے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دھکیل دیا ہے اور باپ کے پاس پہنچے,
وجاءوا اباهم عشاء يبكون. جب اپنے باپ کے پاس پہنچے تو روتے ہوئے پہنچے کہ یوسف کو بھیڑیے نے کھا لیا. حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف کی جدائی میں اتنا روئے اتنا روئے, قرآن کو گواہی دیتا ہے اتنا اتنا روئے کہ رونے کی وجہ سے انہوں نے اپنی آنکھوں کی بینائی نہ ہوئی. حضرت حضرت یوسف کے لیے دعا کر رہے ہیں, یا اللہ میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گیا ہوں, اپنے باروں سے بھی پوچھ پوچھ کے تھک گیا ہوں, میرا یوسف نہیں مل رہا ہے, یا اللہ میں کیا کروں. باپ یعقوب نے اپنی آنکھوں کی بینائی کھو دی, آنکھوں کی بینائی چلی گئی, اٹھے دیوار پر ٹکرائے, ٹھوکر لگی, ٹوٹ کا بگارا چھوٹا, نبی کا پسینہ خون سے تر بتر ہو گیا. دعا کی انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ و اعلم من اللہ ما لا تعلمون. یا اللہ ساری کائنات سے اللہ تھک گیا, سارے لوگوں جیسے ہم نے جدائی کے وقت دیا تھا تمہاری حالت تھی اس وقت تم بینا کے تم دیکھ رہے تھے, جب تک ویسے نہ ہو جاؤ تب تک ہم تم کو واپس کرنے والے. اللہ مصیبتوں سے کیسے نجات دیتا, دیکھو فرتب دادا حضرت یوسف علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ امیر نے جا کر حضرت یعقوب کے اوپر ڈال اللہ علی وجهه فرقد بصیرا, حضرت یعقوب کے اوپر قمیض ڈالی گئی. ابھی قمیض ڈالی نہیں تھی, ابھی چلی تھی, مصر سے آ ہی رہی تھی, قاصد لے کر آ رہا تھا. تو جانتے ہو حضرت یعقوب نے کیا کہا, اے او اللہ کو پکار جاننے والے, اللہ کو نہ پکارنے والے, اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانے والے, سنو ابھی پاگل نہ سمجھو, مجھے دیوانہ نہ سمجھو, تو میں تمہیں ایک بات بتا, ڈر بھی لگ رہا تھا پتا نہیں لوگ کیا سوچیں گے کیونکہ اس کی باتیں کر رہا بیٹا, بیٹے کی جگائی میں پہلے تو آنکھوں میں روشنی کھو دی, کچھ پتا نہیں پاگل بھی ہو گیا کیسے کسی باتیں کر رہا. کہا مجھے پاگل نہ کہو, تم ایک بار بتاؤ انی لاج دوری علی اسی طرح لگا تم نے دور, مجھے تو یوسف خوشبو آ رہی, ابھی قمیص آ رہا, اللہ نے حکم دیا القاه على وجهه فرتد بصيرا, قمیص حضرت یعقوب کے اوپر ڈالی گئی, اللہ نے بینائی واپس کر دی. آہ دیکھو اللہ یو اللہ کے نبی یوسف نے حضرت یعقوب کے بیٹے یوسف علیہ السلام نے بھی پکارا تھا, یا اللہ باپ کا سایہ چھٹ گیا تو سایہ بن جاؤ. اللہ نے کہا او میرے یوسف تو نے سرب کو پکارا ہے, جتنے تجھے کنویں کے ڈیرے میں بھی کوئی کمی نہ تجھے کنویں کی تہ میں پہنچنے سے پہلے جبرائیل آمین پہلے پکڑا لیا, پہلے بچا دیا, اور یوں نے مجھے پکارا ہے, ارے جا تجھے پھینکنے والے پھینکے ہوئے بند کر تیرے دربار میں آئیں گے, تو بادشاہ ہوگا, جو تجھے پھینک رہے تھے وہ گدا کر ہوں گے, وہ فقیروں کی محتاج ہوں گے, وہ صدقہ مانگنے کے لیے تیرے دربار میں آئیں گے. اللہ نے دیا پوچھا پتھا, جب تک یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام پہلے کی طرح بینا نہیں ہو گئے یوسف کو دکھایا نہیں, جب بنا ہی بات سنی اللہ نے بیٹا بھی عطا کر دی. ماشاءاللہ حضرت موسی ابھی چھوٹے فرعون تمام بندروں کو قتل کرا رہا ہے,
माँ बच्चे को कैसे बचाए, अल्लाह ने उनको दिया अल्ती हिलियम, अपने बच्चे को समुद्र के अंदर डाल दिया। माँ से पूछो कि क्या बड़ा जिगर माँ का है जो अपने बच्चे को समुद्र के लहरों के हवाले मार दे। एक माँ अपना जिगर कहाँ दे रहा है, एक माँ वो हिम्मत कहाँ दे रहा है, लेकिन क्योंकि हुक्म अल्लाह का है, अल्लाह वादा फरमाता है और अल्लाह वादा करता है इन्ना रातू इलैकी व जाइनु मिनल मुर्सलीन। ऐ मूसा की माँ हम तो सिर्फ मूसा ले रहे हैं और जब वापस करेंगे तो सिर्फ मूसा वापस नहीं करेंगे बल्कि साथ में करीमुल्लाह बना करेंगे। यानी हम तो सिर्फ मूसा से मांग रहे हैं, जब वापस करेंगे तो करीमुल्लाह बना कर वापस करेंगे अल्लाह। लेकिन वो माँ जिगर कहाँ से लाए जो अपने बच्चे को समंदर की लहरों के हवाले कर दे। माँ कहती है या अल्लाह समंदर की लहरों का कारण मिटा देना, बड़ा कर दे रहा हूँ। अल्लाह ने भी कहा और फिर भी अल्लाह कभी कभार इस तरीके से कर देता है कि अल्लाह समंदर की लहरें बचा देती है, दुनिया की माँ बचा देती है। पर यहाँ समंदर के हवाले किया, अल्लाह ने महसूस कर लिया और हजरत मूसा अलैहि सलाम को सलात और फिरौन के घर में जब दूध पिलाने के लिए मुख्तलिफ किस्म की दाइयां आई हरमना अलैहि मराकिरा मिन कब्ल फقال هل ادلكم على اهل بيت يقولون قران पर ये सूरह बदर पूरा किस्सा शुरू ही नहीं करे ना काय नहीं है तफसील से जिक्र करते। बस अल्लाह ने हजरत मूसा को मूसा के ऊपर तमाम औरतों की दूध को हराम कर दिया है कि मूसा किसी का दूध नहीं पीना है, अपनी माँ का ही पीना है। आहा माँ की गोद का बच्चा है। अल्लाह ने कहा ओ बीबी तू है मूसा की माँ, तू समंदर में डालता से डर रही थी, देखो अल्लाह की रहमत क्या है, अरे बच्चा भी तेरा, तनख्वाह भी तुझे मिल रही है दूध पिलाने की, मुझे दूध भी तेरा, तू इसे गरीबी में पाल रही थी, अल्लाह ने शहंशाह के महल में पाल दिया। वो छोटी छोटी मुसीबतों से घबरा जाने वालों, रब की बार बार दुआ करते करते उठा जाने वालों, हजरते देखो अय्यूब अलैहि सलातो सलाम को बीमारी से परेशान है, रब्बी इन्नी मज्जनी यदुरु व अंता अरहमुर राहिमीन। या अल्लाह मुझे बीमारी लग गई है, या अल्लाह तू अरहमुर राहिमीन है, मेरी ऊपर रहम फरमा दे। क्या तुम मानते हो रब से मांग के तुमको तो सही, अल्लाह ताला तुम्हारी दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे बद्र के मौके पर आपने बजे मुझे 317 की तादाद मिलती है, आप मुसलमानों की तादाद में बजे पहुंचे। आपने अपनी टूटी फूटी जमात काफले नजर दौड़ाई, आप क्या प्रयास आ गए और काफलों की तादाद देखी हजारों की तादाद देखी तो रहा ना गया, आप अल्लाह की बारगाह में किबला रुख किया आपने, आपने आसमान की जानिब हाथ उठा लिया। जानते हो इस मुसीबत की घड़ी में और लोगों मुसीबत में तुमने रखो पुकारना छोड़ दिया है, अल्लाह की कसम वो तो वो है अम्मा युजीबुल मुल्तर्रा इज़ादा। कौन है जो बेवजह की फरियाद सुनता है, कौन है जो मुसीबत सदा अपनी मुसीबतों को दूर करता है, इज़ादा कौन है नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो हाथ उठा लिए और जान से क्या दुआ मांगी बदर के दिन, अल्लाहुम्मा और स्वाद इमान बदर के हदीस में आता है बदर के दिन की वजह से विदाए मुबारक आपकी चादर मुबारक के अंदर से किसक कर जमीन पर गिर पड़ी। आप दुआ कर रहे थे अल्लाहुम्मा अज़िज़नी माफ़ करनी, अल्लाहुम्मा आतिनी मवातनी, अल्लाहुम्मा इंतहली हादिल इसाबा लन तोबर आपका रोना बेकार दी जाएगा, आप सारे मुबारक दीजिए। अभी उठाया अल्लाह ने हाथों से
فرمائی میرے بھائی کا کہا یہ کہتے کہ یہ سارے انبیاء تھے اسی لیے ان کی دعا مقبول ہوئی. تو جانتے ہو غیر انبیاء کا ایک واقعہ بیان کرنے بات کرتے ہیں. اس زمانے میں صحابہ کے زمانے میں کوئی آ کے اپنی بیوی کو طلاق دیتا تو صرف اتنا کہہ دیتا انت یا اللہ تمہیں میری ماں کی طرح میری ماں کی پیٹ کی طرح تو میری ماں کی بس طلاق ہو جاتا. آدمی نے کہہ دیا پریشان ہوئے بعد وہاں جا رہے ہیں یہ چھوٹے بچے ان کی پارا پوشن ان کی پرورش کون کرے. بھاگے بھاگے آئے بیوی کے صحابہ سے سارا دریافت کیا ارے اے بیوی تم پر تمہارا شوہر حرام ہو چکا ہے حلال ہونے کی تمہاری صورت ہی اللہ کے رسول کے پاس آ گئی اور کہنے لگی اللہ کے رسول میرے شوہر نے مجھے ماں کے مصر کہہ دیا ہے مجھے ماں کہہ دیا بتاؤ کوئی راستہ ہے جو ہم ایک ساتھ رہ سکیں. جھگڑ رہی ہے سورہ مجادلہ اللہ نے اسی لیے اس سورت کا نام بھی سورت جھگڑا یا مجادلہ. اللہ کے رسول منع کر رہے ہیں اے عورت کوئی راستہ نہیں تیرا شوہر تیرے اوپر حرام ہو چکا ہے حلال کی کوئی صورت ہی نہیں بچی ہے. وہ کہتی ہے میرے چھوٹے چھوٹے بچے اگر حرام ہو گیا میرا شوہر تو ان کی دیکھ دیکھ کون کرے گا کما کر کون لائے گا بچوں کو کون کھلائے گا. اللہ کے رسول نے مجبور اور ہر اللہ قرآن کا ایک سورہ مجادلہ اللہ کیا بیان فرماتا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله. اللہ نے سن لیا اس عورت کی دعا کو اے نبی جو آپ نے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی آپ نے اپنے شوہر کے بارے میں اقرار کر رہی تھی آپ کیا کر رہی تھی معاشرہ کیسے کہ میں ادھر کونے میں بیٹھی ہوئی مجھے نہیں خبر کہ وہ اللہ سے کیا شکایت کر رہی ہے وہ کیا دعا کر رہی ہے. لیکن اللہ کی طاقت تو دیکھو سات آسمانوں کے اوپر بیٹھا ہوا رب اللہ نے وہاں سے اس بندی کی دعا اوپر فرما دی اور اعلان فرما دیا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله. اے نبی ابھی جو ایک عورت آپ کے پاس آئی تھی وہ اپنے شوہر کو بتا دی جھگڑ رہی تھی بات کر رہی تھی عورت کی دعا پر اللہ سن گیا اللہ بتا اور دعا کو سن کر اللہ نے نہیں دعا سنی بلکہ اس کی دعا مقبول کر کے آئندہ کے لیے قانون ہی جاری کر دیا. آج کے بعد اگر کوئی اپنی بیوی کو اپنی ماں کی طرح کہہ دے تو اس پر حرام نہیں بلکہ فرمایا اس کے اوپر فدیہ ہو وہ فدیہ دے دے بس اس کے اوپر طلاق دینا ہوگا. اللہ نے قانون ہی جاری کر دیا یہ دعا کی تاثیر ہوتی ہے. یہ دعا کا مطلب ہوتا ہے ایسا نہیں کہ رب کے پاس دعا کر اللہ کے ساتھ دعا کا قبول ہوتی ہے جب دعا میں جلدی رکھی جاتی ہے. پوچھا گیا کہ دعا میں جلدی کیا ہے کہ اللہ کہا کہ بندہ ایسا کہ میں نے مانگا پھر مانگا اور پھر یہ کہہ کر کے چھوڑ دیتا آگے جا کر کے اپنے دعا میں ارے دیر ہو دیر سارے لے کر آئے تمہیں کیا دقت ہے. اللہ تعالیٰ نے اچھی سمجھ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ دعا کی توفیق عطا فرمائے خصوصاً اس ماہ مقدس میں. یا اللہ ہمیں تیری بڑائی سمجھنے کی عنایت فرما. یا اللہ ہمیں تیری عبادت سے یا اللہ ہمیں دلچسپی ہو یا اللہ ایسا ہمارا دل بنا اللہ ہم ہر وقت اس سے دعا کرے اس سے مانگے اپنے گناہوں کی مغفرت مانگے اللہ ہمارا ایسا دل بنا کہ تیرے ڈر سے تیری خشیت سے اللہ ہماری دل پسیت جائے اور اللہ نرم ہو جائے ہم تیرے ڈر سے روئے اللہ ایسا ہمارا دل بنا دے. آمین. تقبل یا رب العالمین دعا خدا من تقبل اللہ رب العالمین بارك الله لنا ولكم ولا دين نفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جعل الخير ملك والرؤوف الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان